اس طرح اس کی تحریر کی ہے وہ کمال چیز ہے کہ وہ لیپ ٹاپ میں نکالنا مسئلہ ہے تو میں محمود بھی نہیں آ رہی نا آج میں نے کتابیں بھی منگوا لی تھا آفس سے ہم یہ رکھ لیں گے نا اگر بک گئی تو ٹھیک ہے نہیں تو واپس ضرور لے کے جانی آپ کا بوجھ ہلکا ہو نہیں صحیح وہ کوئی مسئلہ نہیں ہوتا آپ کے پاس ہے اب رکھیں مسئلہ تصویر لے لوں گا اگر کوئی مسئلہ ہوگا تو ٹھیک ہے اس کی اگر کہانی کوئی سنا سکتا ہے تو وہ غالب ہے اور تقسیم ہند کی جو دیوالی تھی اس کا کہیں کوئی بیان دے سکتا ہے جو وہ اور یہ دو زمانے ایسے گزرے ہیں بڑے صغیر کی تاریخ جن کا ادب میں جن کا اظہار جو ہے وہ اس سے زیادہ مانی ہے ایسے جتنا تاریخ میں ان کا ذکر ہے نا یعنی کسی زمانے کو اگر کوئی سمجھ سکتا ہے تو وہ تاریخ کا اتنا نہیں سمجھ سکتا شاید سمجھ سکتے ہیں آپ دیکھیے کہ آج کے ہم کو کیسے اس طرح ہمیں بتایا